أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة، وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. الآية. معزز حاضرین، فرشتوں کا مومنین کے ساتھ تعلق، اس پر ہمارے دو درس ہوئے ہیں. آج کے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے کہ فرشتوں پر ایمان لانے کے نتائج اور اسی طرح سے فرشتوں پر ایمان لانے کے ثمرات کیا ہیں، پھل کیا ہے اس کے، اس بات کو آج کے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے. فرشتوں پر ایمان لانے کا ایک بڑا ثمرہ، ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ فرشتے ایک غیبی مخلوق ہے، جیسے جنت، جہنم، جن، یہ سب غیبی مخلوقات میں سے ہیں، تو فرشتے بھی نہ دیکھنے والی مخلوق ہے، یعنی نہ نظر آنے والی مخلوق ہے. اس پر ایمان لانا ہر ایک پر ضروری ہے. غیبیات پر ایمان لانے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا اور ہمارے یقین میں زیادتی ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ المدثر کے اندر، وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکۃ وما جعلنا عدتهم الا فتنۃ للذین کفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين امنوا ايمانا، کہ ہم نے فرشتوں کو جہنم کے نگران بنائے ہیں. کس کو؟ فرشتوں کو. وما جعلنا عدتهم الا فتنه للذين كفروا، اور ہم نے انہیں بس ان کی تعداد ایک آزمائش کے لیے بنایا ہے. کس لیے؟ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، تاکہ یقین کر لیں وہ لوگ جو کتاب کے اہل ہیں، یعنی کتاب دیے گئے ہیں، اور مومنین کا ایمان بھی زیادہ ہو جائے. یہ محل شاہد ہے. یعنی فرشتے ایک غیبی مخلوق ہے، نظر نہ آنے والی مخلوق ہے. غیبیات پر ایمان لانے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ایمان رکھنے والے یعنی مومنین کے ایمان میں زیادتی ہوگی. غیبی امور پر جتنا ایمان رکھیں گے اتنا ایمان میں کیا ہوگا؟ زیادتی ہوگی. تو یہ سب سے بڑا فائدہ، سب سے بڑا ثمرہ فرشتوں پر ایمان لانے کا ہے. اسی طرح دوسرا ثمرہ یہ ہے کہ فرشتوں پر ایمان لانا یہ ایمان کے ارکان میں سے دوسرا رکن ہے. یعنی دوسرا رکن اللہ پر ایمان لانا، پھر فرشتوں پر ایمان لانا. اس کا حکم کس نے دیا ہے؟ فرشتوں پر ایمان لانے کا حکم کس نے دیا ہے؟ اللہ نے حکم دیا ہے. تو گویا یہ اللہ کے حکم کی تعمیل ہے. اب اس سے بڑی بندگی کیا ہو سکتی ہے جس میں رب العالمین کا حکم، بندہ جو ہے اس حکم کی تعمیل کریں، بندگی کی اس سے بڑی اور کیا مثال ہو سکتی ہے؟ ایک تیسرا ثمرہ یہ بھی ہے فرشتوں پر ایمان لانے کا کہ فرشتے اتنی عظیم مخلوق ہیں، اتنی بڑی مخلوق ہیں فرشتے، بڑی مخلوق ہیں فرشتے. ہم ان کی صفات کے سلسلے میں پڑھے تھے کہ بڑی مخلوقات، اتنی بڑی مخلوق کہ کچھ فرشتے جو عموماً راستوں میں پھرتے رہتے ہیں، جیسے ہی دینی مجلس یا ذکر کی مجلس پاتے ہیں تو یہاں پر آ جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ زمین سے آسمان تک ان کی لمبائی پہنچ جاتی. اور جبریل کے بارے میں یہ آیا کہ اتنی عظیم مخلوق 600 اوپر ہیں ان کے، آسمان کا افق بھرا ہوا تھا. ہاں،
اتنی عظیم مخلوق ہے، جب اللہ نے اتنی عظیم مخلوق کا ذکر کیا ہے قرآن میں اور حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، تو نیز ایک مومن کا حق یہ بنتا ہے کہ اس عظیم مخلوق کے اعمال، ان کی خصوصیات اور ان کی صفات کو جانے، جاننے سے علم میں اضافہ ہوگا، علم میں بڑھوتری ہوگی، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ سے طلب بھی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں، دعاؤں میں، حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں بھی مال کی زیادتی کی دعا نہیں پائیں گے آپ. زیادتی کی دعا اگر پائیں گے تو علم کی زیادتی کی دعا، ربی زدنی علما. کتنی بڑی بات ہے کہ علم کی زیادتی اس سے واضح ہو رہی ہے. دوسری بات، مزید فرشتوں پر ایمان لانے سے مومنین کو بھی ان چیزوں سے محبت ہوگی جن چیزوں سے یا جن اعمال سے فرشتے محبت رکھتے ہیں، اور ان چیزوں سے کراہت ہوگی جن سے فرشتوں کو کراہت ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پر، فرشتے جمعہ کے دن دروازے کے پاس، مسجد کے دروازے کے پاس کھڑے ہوتے ہیں اور رجسٹر میں ہر اس شخص کا نام لکھتے ہیں جو امام کے ممبر پر چڑھنے سے پہلے داخل ہوتا ہے. ہاں، تو اس سے کیا معلوم ہوگا؟ ایک مومن کو ترغیب دلائی گئی، یعنی فرشتے پھر خطبہ جمعہ سماعت فرمانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ان اعمال کو انجام دینے کے سلسلے میں ہم اگر محبت رکھتے ہیں فرشتوں سے، تو ان اعمال کو ایک مومن کو چاہیے کہ انجام دے. فرشتے فجر کی جماعت میں شریک ہوتے ہیں، فرشتے پنج وقتہ نمازوں میں مسلمانوں کے ساتھ شریک ہوتے ہیں، فرشتے اسی طرح سے دعائیں دیتے ہیں جو دوسرے مسلمان کو دعا دیتا ہے. تو ان اعمال کو بجا لانے کی ترغیب، اور خصوصاً جن چیزوں سے فرشتوں کو پسند نہیں، جیسے مثال کے طور پر کچا پیاز، کچا لہسن کھانا. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اکل الثوم والبصل فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جو کچا پیاز، کچا لہسن کھا کر وہ ہمارے مصلے کے قریب یا ہماری مسجدوں کے قریب بھی نہ آئیں، کیونکہ فرشتوں کو ہر اس چیز سے تکلیف محسوس کرتے ہیں جس سے اولاد آدم کو تکلیف ہوتی ہے. ہاں، کچا پیاز، کچا لہسن کھا کر گفتگو کریں گے تو تکلیف ہوئے گی نہیں ہوئے گی سننے والوں کو، کیونکہ بدبو آتی ہے اس میں، بدبو آتی ہے اس میں. تو ایسی چیزوں سے دور ہونا، یہ بندوں کے عمل میں ایک طرح کی بڑھوتری ہوئے گی کہ اچھائی کی طرف مرغوب ہوتے جاتے ہیں، اور جو چیزیں غلط ہیں یا تکلیف دہ چیزیں ہیں اس میں آٹومیٹک ایک مومن پیچھے ہوتے جاتا ہے. اب اس سے مومن کو ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ ایک دوسرے مومن کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، ایک دوسرے مومن کو ہم سے، ہماری ذات سے تکلیف نہیں دینا چاہیے. ایک بڑا فائدہ اور بڑا ثمرہ یہ بھی ہے کہ فرشتے اتنی بڑی مخلوق، ابھی میں نے ذکر کیا کتنی بڑی مخلوق، اور دروس میں بھی ہم نے ذکر کیا پچھلے دروس میں، اتنی بڑی مخلوق ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ سے خوف، اللہ تعالیٰ سے خشیت کا معاملہ یہ ہے، ہاں، کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم صادر ہوتا ہے، یا پھر اسی طرح سے فرشتے کی جو خشیت کا ذکر ہے، ہم نے فرشتوں کی عبادت کے سلسلے میں ذکر کیا تھا اس سے پہلے، فرشتوں کی نماز ہوتی، فرشتوں کی عبادت ہوتی ہے، فرشتے قیام و سجود میں، رکوع میں ہیں فرشتے، اور کچھ فرشتوں کا خشیت کے متعلق ہم نے ذکر کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے خشیت کھاتے ہیں، خوف کھاتے ہیں. اتنی بڑی مخلوق اللہ تعالیٰ سے خوف کھا رہی ہے، ہم ان کے سامنے کتنی چھوٹی مخلوق ہیں، فرشتوں کے سامنے ہم کتنی چھوٹی مخلوق ہے، ہمارے اندر کتنی گھمنڈی ہے، ہمارے اندر کتنا فخر ہے. اللہ اور اس کے رسول کی باتیں جب ہمارے سامنے ہوتی ہیں، تلاوت قرآن ہمارے سامنے ہوتا ہے، تو ہمارا انجام، یا پھر یہ کہہ لیں کہ ہماری حیثیت، ہمارا نتیجہ کیا ہے، اس کے قریب بھی نہیں ہوتا. تو اس اعتبار سے ہمیں ایک سوچنا چاہیے کہ فرشتے اتنی عظیم مخلوق ہو کے اللہ تعالیٰ سے خشیت کا معاملہ یہ ہے، تو ایک مومن کو بھی اللہ تعالیٰ سے خشیت، اللہ تعالیٰ کا ڈر، اللہ تعالیٰ سے خوف
اس طرح سے ایک مومن کو بھی ہونا چاہیے، ہمیشہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے. اور سیدھی سی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا ڈر جس کے اندر آ جائے تو یہ سب سے کامیابی کی چیز ہے، کسی سے بھی ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اللہ کا ڈر آ گیا تو سب سے اچھا انسان بھی وہ ہوگا، سب سے اچھا مسلمان بھی وہ ہوگا، سب سے اچھا مومن بھی وہی رہے گا. اسی طرح سے ایک اور ثمرہ فرشتوں کا یہ ہے کہ حقیقی مومن اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کے میدان میں موجود، ہاں اس کے لیے انتہائی صبر اور استقامت اور استقلال کی استقلال کا پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس میدان میں اس کے ہم رکاب ہیں. دیکھیں کتنی بڑی چیز ہے، کتنی بڑی چیز ہے. دے ایک مومن جب میدان میں ہوں اللہ تعالیٰ کی راہ میں، چاہے جہاد بالنفس کہہ لیں، جہاد بالسیف کہہ لیں، جس میں فرشتے جو ہے اس میدان جنگ میں، بدر کا ذکر کیا ہم، احد کا ذکر کیا، احزاب کا ذکر کیا، جس میں فرشتے جو ہے شریک ہوتے ہیں، تو فرشتے پورے استقلال کے ساتھ، پورے صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حکم کے تعمیل اس میدان میں بجا لا رہے ہیں. تو ایک مومن کے لیے بھی گویا ایک استقلال، ایک ثابت قدمی کی صاف اور واضح دلیل اس میں ایک مومن کے لیے ملتی ہے. مزید یہ کہ فرشتے کے تعلق سے ایک چھوٹی چیز یہ چھوڑ گئی تھی کہ ان کے ایمان کے سلسلے میں ہمیں یہ بھی ایمان رکھنا ہے کہ فرشتے کھاتے اور پیتے نہیں ہیں. اس کی دلیل ہمیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس ضیافت کے واقعے میں معلوم ہوتی ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ سورۃ الذاریات کے اندر فرمایا، اسی طرح سے سورۃ الحود کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آیت نمبر 70-71 اس کے بعد کی آیتیں. اسی طرح سے اللہ رب العزت سورۃ الحجر کے اندر ان کی ضیافت کا ذکر کیا ہے. سورۃ الذاریات کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، محمد تمہیں معلوم ہے کہ ابراہیم کے مہمانوں کی خبر، ابراہیم کے مہمانوں کی خبر کیا ہے؟ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، فرشتے انسانی شکل انسانی حیات اختیار کیے تھے. اور میں اس سے پہلے ذکر کیا ہوں کہ فرشتے جو انسانی شکل اختیار کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے، فرشتے بذات خود اپنے خود مختاری سے کسی حیات میں تبدیل نہیں ہو سکتے، بلکہ انسانی شکل میں بھی آنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کا حکم ہوتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں. تو انسانی شکل میں آئے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک تو غیب کا علم نہیں تھا، آپ انسان سمجھ کر کے ان کے سامنے کیا کر دیے، بچھڑے کو بھون کر لائے اور سامنے رکھ دیا، دسترخوان پر سامنے رکھ دیا، بچھڑے کو بھون کر دسترخوان میں سامنے رکھ دیا اور کہا کہ کلو الات افلا تاکلو، کیا تم نہیں کھاتے ہیں؟ تو فرشتے قرآن کریم کی ایک آیت، فلما را ایدیہم لا تصل الیہ نکرہم فاوجس منہم خیفۃ، ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس طرف آگے ہی نہیں بڑھ رہے. تو یہاں پر علماء نے لکھا ہے کہ عموماً اگر کوئی مہمان ضیافت سامنے رکھنے کے بعد اس کو نہیں کھاتا تو یہاں پر کوئی ایک بری خبر لے کر کے آئے ہیں، ایک بات یہ معلوم ہے. دوسری بات یہ معلوم ہے کہ فرشتے اللہ کی ایک ایسی مخلوق ہے جو نہ کھاتی ہے اور نہ ہی پیتی ہے، مگر اس میں یہاں پر اللہ تعالیٰ کی ذات بھی اسی ذات ہے، نہ کھاتی ہے نہ پیتی ہے نہ سوتی ہے نہ اونگتی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، مگر یہاں پر اس سے تمثیل مثال ہم برابری نہیں کر سکتے. وللہ المثل الاعلی، کئی منکرین اس میں اس سے استدلال کرتے ہیں کہ دیکھو اللہ کی ذات نہیں سوتی نہیں کھاتی تو فرشتے بھی نہیں کھاتے، یہ تو فرشتے مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کی مختلف مخلوقات ہیں، کچھ جمادات بھی ہیں جو کھاتے پیتے نہیں ہیں، پہاڑ کھاتا ہے پیتا ہے، نہیں کھاتا ہے نہیں پیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق آسمان ہے زمین ہے، کئی مخلوقات ہیں جس کو اللہ رب العزت جو کھاتے اور پیتے اللہ تعالیٰ ان کے اندر وہ وصف ہی نہیں رکھا ہے، بلکہ یہ وصف اللہ تعالیٰ انسانوں کے اندر جانوروں کے اندر رکھا ہے، اور انسانوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ایک ایسا ہاضمے کا مادہ رکھا ہے جو ویج اور نان ویج دونوں چیزوں کو ہضم کر سکتے ہیں، جبکہ جانوروں میں کچھ جانور ایسے ہیں صرف نان ویج ہضم کر سکتے ہیں، جیسے شیر چیتا لے لیں آپ، صرف نان ویج ہضم، وہ کبھی گھاس بھوس نہیں کھائیں گے،
اور کچھ جانور ایسے ہیں جو صرف گھاس پھوس ہی کھائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر یہی کیفیت رکھا ہے، اسی چیز کو وہ ہضم کر سکتے ہیں، اسی چیز کو وہ ہضم کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ مختلف مخلوقات کو بنائے اور مختلف اوصاف ان کے اندر اللہ رب العزت رکھے ہیں، تو لہٰذا اس سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کمپیئر کرنا، تشبیہ دینا، تمثیل دینا یہ قطعاً درست نہیں ہے، بلکہ عقیدے کی خلاف بات ہے. لہٰذا ہمیں اس معاملے میں صاف، ہمیں اس معاملے میں متنبہ رہنا چاہیے. الغرض آج کے درس میں ہم نے واضح یہ کیا کہ فرشتوں پر ایمان لانے کے ثمرات اور نتائج آپ کے سامنے رکھے گئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو فرشتوں پر ایسے ہی ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے جیسے کتاب و سنت میں حکم دیا گیا ہے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.